بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیفیت احسانیہ کے انعامات اور طریقہ تحصیل. ارشاد فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان تعبد اللہ کانک تراہ, اس طرح عبادت کرو کہ گویا تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. فإن لم تكن تراہ فإنه یراك, تم اگر اللہ کو نہیں دیکھتے تو اللہ تو تمہیں دیکھتا ہے. بعض لوگوں نے اس سے یہ سمجھا کہ احسانی کیفیت کے دو درجے ہیں, نمبر ایک ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہے ہیں اور نمبر دو یہ کہ اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھ رہے ہیں. مگر قطب العالم حضرت مولانا گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ وہ دوسرا درجہ جو ہے وہ اس مراقبے کی علت ہے, لہذا یہ دو درجے نہیں ہے, ایک ہی درجہ ہے کہ ہم اپنے اللہ کو دیکھ رہے ہیں. کیونکہ اگر ہم نہیں دیکھتے تو اللہ تعالیٰ ہم کو دیکھ رہا ہے, تو گویا ہم بھی دیکھ رہے ہیں. دنیا میں کا انکا رہے گا اور جنت میں اللہ تعالیٰ کا انکا کا کاف نکال دیں گے اور وہاں انکتے دیکھو گے. دنیا میں آنکھیں بنائی جا رہی ہیں ایمان تقوی سے, یعنی حصول تقوی میں بندہ جو مجاہدات اور حسرت اور غم اٹھاتا ہے اور خون تمنا پیتا ہے, اسی خون تمنا سے آنکھیں بنائی جا رہی ہیں. اور جب آنکھیں بنائی جاتی ہیں تو پٹی بندی رہتی ہے, اس وقت دیکھنے کی ڈاکٹر اجازت نہیں دیتا. اور جب روشنی آ جاتی ہے تو پٹی ہٹا دی جاتی ہے. جنت میں اللہ تعالیٰ یہ پٹی ہٹا دیں گے, وہاں کاف کی پٹی ہٹا دی جائے گی, پھر انکا سے اللہ تعالیٰ کو دیکھو گے. یہ تقریر میرے شیخ شاہ عبد الغنی صاحب پھول پوری رحمۃ اللہ علیہ کی, جو ایک واسطے سے گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں. علامہ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری شرح بخاری میں اس احسانی کیفیت کو بیان فرمایا کہ احسان کیا ہے. فرماتے ہیں اَن يغلب عليه مشاهدة الحق بقلبه حتى كأنه يرى الله تعالى شانه, یعنی مشاہدہ حق ایسا غالب ہو جائے کہ گویا وہ اپنی آنکھوں سے اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہا ہے. اس کیفیت کو مدارس سے, کتابوں سے, تبلیغ سے, تدریس سے کوئی نہیں پا سکتا. یہ کیفیت صرف اہل اللہ کے سینوں سے سینوں میں منتقل ہوتی ہے. کیفیت کے حامل قلوب ہوتے ہیں, قوالب اوراق کتب نہیں ہوتے. کتابوں سے یہ چیز نہیں مل سکتی, کمیات شرعیہ کتابوں سے ملتی ہیں, لیکن کیفیات احسانیہ کے حامل اوراق کتب نہیں ہو سکتے. یہ کیفیات احسانیہ سینوں سے سینوں میں منتقل ہوتی چلی آ رہی ہیں. لہٰذا جب شیخ کے پاس جاؤ تو اضافہ علم کی نیت نہ کرو, کیفیت احسانیہ کی ترقی کی نیت کرنا چاہیے. اعمال کی ترقی اور قبولیت احسان پر موقوف ہے, کمیت پر موقوف نہیں ہے. جیسے جہاز میں لوہا کم ہوتا ہے اس کا حجم بھی کم ہوتا ہے, اور ریل کا لوہا اور حجم زیادہ ہوتا ہے لیکن جہاز چھوٹا ہو, چاہے ڈکوٹا ہو لیکن اپنی اسٹیم کی کیفیت کی وجہ سے یہاں سے چند گھنٹوں میں جدہ پہنچ جائے گا, جبکہ ریل کو پہنچنے میں کئی دن لگ جائیں گے. لہٰذا اپنے بزرگوں کی خدمت میں ہم جائیں تو یہ نیت کرے کہ کیفیت کی اسٹیم لینے جا رہے ہیں. کیونکہ اگر علم کی نیت کی تو ممکن ہے کہ وہاں ایک علم کی بار بار تکرار ہو. اس تکرار سے بعض نادان گھبراتے ہیں کہ میاں وہاں تو ایک ہی بات کو بار بار بیان کرتے ہیں, ایسا سمجھنا سخت نادانی ہے. تکرار علم قرآن پاک سے بھی ثابت ہے, ایک ہی آیت کتنی جگہ نازل ہوئی ہے. تکرار علم دلیل شفقت ہے, باپ اپنے بیٹوں سے بار بار کہتا ہے کہ بیٹا اس گلی سے نہ جانا, وہاں غلط قسم کے لوگ رہتے ہیں. پھر دو تین دن کے بعد یہی کہتا ہے بار بار, ایک ہی آیت کا نزول حق تعالی جانو کی رحمت کی دلیل ہے. ایسے ہی شیخ اور مربی پر رحمت کا غلبہ ہوتا ہے تو بار بار کہتا ہے کہ دیکھو نظر بچانا. دوسری دلیل یہ کہ تکرار غذائے جسمانی میں آپ کو اعتراض کیوں نہیں ہوتا, روزانہ چائے پیتے ہو, یہاں کیوں نہیں کہتے کہ میاں کل بھی چائے پلائی آج بھی پلا رہے ہو. جس طرح تکرار غذائے جسمانیہ احب ہے, اگر اللہ کی محبت پیدا ہو جائے گی تو تکرار علوم روحانیہ سے بھی مزہ آنے لگے گا. اس طرح بعضوں کے کہتے ہیں ہم اپنے شیخ کی مجلس میں جو سنتے ہیں ہمیں کچھ یاد ہی نہیں رہتا, ہمارا حافظہ کمزور ہے, ہمارے پلے تو کچھ پڑتا ہی نہیں, لہٰذا وہاں جانا بیکار ہے. حضرت حکیم الامت ثانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کچھ بھی یاد نہ رہے تب بھی فائدہ ہوتا ہے. جیسے دو تین دن پہلے ہم نے کیا کھایا تھا یاد نہیں رہتا, لیکن اس غذا سے جو خون بنا وہ ہماری رگوں میں دوڑا. تو جس طرح نسیان غذا سے فوائد غذا کا فقدان لازم نہیں آتا, اسی طرح شیخ کی مجلس میں اس کے علوم ملفوظات جو سنے چاہے وہ یاد نہ رہے لیکن ان سے جو نور پیدا ہوگا وہ نور ہماری رگوں میں دوڑتا رہے گا. کیونکہ قلب جہاں جسم میں خون سپلائی کرتا ہے اس کے ساتھ اللہ کا نور بھی سپلائی کرتا ہے. وہ خون جب آنکھوں میں روشنی پیدا کرتا ہے تو ساتھ ہی قلب سے آنکھوں میں اللہ کا نور بھی داخل ہوتا ہے, پھر اس کی آنکھوں کو کچھ اور نظر آتا ہے. جب نسبت آتا ہوتی ہے تو اس کے زمین و آسمان بدل جاتے. یہ زمین و آسمان تو کافر بھی دیکھتا ہے لیکن اللہ والوں کے زمین و آسمان سورج اور چاند کچھ اور ہی ہوتے ہیں. اب وہ زمان نہ وہ مکان, اب وہ زمین نہ آسمان, اب وہ زمان نہ وہ مکان, اب وہ زمین نہ آسمان, تو نے جہاں بدل دیا آ کے میری نگاہ میں, تو نے جہاں بدل دیا آ کے میری نگاہ میں. لہذا جب اپنے بزرگوں کے پاس جائے تو یہ نیت نہ کرے کہ ہمارے علم میں اضافہ ہوگا, معلومات بڑھیں گے, بلکہ یہ مراقبہ کرے کہ ان کی احسانی کیفیت, ان کا ایمان و یقین اور ان کا تقوی و خشیت اور اللہ سے ان کی محبت ہمارے قلوب میں منتقل ہو رہی ہے. اور اس انتقال نسبت کی کیا صورت ہوتی ہے, اس کو مولانا رومی بیان فرماتے ہیں کہ زے دل تا دل یقین روزن بود, کہ زے دل تا دل یقین روزن بود,
نے جدا دور چوں دو تن بوت نے جدا دور چوں دو تن بوت. دلوں سے دلوں میں خفیہ رابطے ہیں, جیسے جسم الگ الگ ہے لیکن دل الگ الگ نہیں ہوتے, قلوب میں آپس میں روابط ہوتے ہیں جو ضوابط سے بالاتر ہوتے ہیں. دلیل کیا ہے؟ فرماتے ہیں متصل نبوت صفالے دو چراغ نور شام ممزوج باشد در مساف. دو چراغ آپس میں ملے ہوئے نہیں ہوتے, ایک بلب وہاں جل رہا ہے ایک یہاں جل رہا ہے, دس چراغ جل رہے ہیں, ان کے جسم تو الگ الگ ہے لیکن ان کی روشنی فضا میں مخلوط ہوتی ہے, ملی ہوئی ہوتی ہے. اس لیے جہاں دس ولی اللہ بیٹھے ہو وہاں نور بڑھ جائے گا. بست مصباح از یکے روشن ترس, بست مصباح از یکے روشن ترس, کہیں ایک چراغ جل رہا ہے اور کہیں بیس چراغ جل رہے ہیں تو بیس چراغوں کی روشنی زیادہ ہوگی. لہٰذا صالحین اور نیک بندوں کے اجتماع کو معمولی نہ سمجھے, ان کی مجلس میں ایمان اور یقین کی روشنی بڑھ جائے گی. کمزور کمزور بلب اگر قریب قریب جل رہے ہو تو روشنی بڑھ جاتی ہے یا نہیں؟ جب صالحین کی صحبت نفس سے خالی نہیں تو اولیاء کاملین کی مسجد کیسے بے فیض ہو سکتی ہے؟ لیکن اس میں ارادے اور اخلاص کا بہت دخل ہے. اللہ تعالیٰ نے یریدون وجہہ کی قید لگا دی کہ فیضان نبوت انہی لوگوں کو ملتا ہے جو یدعون ربہم ہیں, یعنی جو مجھے یاد کرتے ہیں, لیکن وہ یریدون وجہہ بھی ہے, ان کے قلب میں میں مراد ہوں. پس اصلی مرید وہ ہے جس کے قلب کی مراد اللہ ہو, ورنہ وہ مرید نہیں. لہٰذا اس کی فکر کیجیے, بار بار اپنے قلب کا جائزہ لو. ہم اپنے شیخ کے ساتھ کس لیے رہتے؟ اگر کسی کو سیاحی مقصود ہے کہ مختلف شہروں کو دیکھیں گے اور مختلف دسترخوانوں کا ذائقہ چکھیں گے تو اللہ کا مرید نہیں ہے, وہ مرید غذا ہے, مرید چٹخارہ ہے, مرید سیاحی ہے. اور اللہ پاک فرماتے ہیں یریدون وجہہ, قرآن پاک کی آیت ہے کہ میں انہی کو ملتا ہوں جن کے دل میں میں مراد ہوتا ہوں, وہ مجھ کو پیار کرتے ہیں میں ان کو پیار کرتا ہوں. تو دونوں جانب سے اشارے ہو چکے, دونوں جانب سے اشارے ہو چکے, ہم تمہارے تم ہمارے ہو چکے. تو دل میں صرف اللہ مراد ہو, پھر صاحب نسبت شیخ کے پاس بیٹھے ہو تو اس کی کیفیت احسانی ایمان و یقین و حضور مع الحق آپ کے دل میں منتقل ہو جائے گا. حضرت حاجی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اپنے بزرگوں سے یہ احسانی کیفیت ملنے سے پھر آپ کی دو رکعات ایک لاکھ رکعات کے برابر ہو جائیں گی. اور اپنے بزرگوں کے بارے میں یہی حسن ذہن رکھیں کہ ان کی دو رکعات ہماری ایک لاکھ رکعات سے افضل ہیں, ان کا ایک سجدہ ہمارے لاکھ سجدے سے افضل ہے, ان کا ایک اللہ کہنا ہمارے ایک لاکھ اللہ کہنے سے افضل ہے. مثال کے طور پر فرض کر لیں کہ اللہ تعالیٰ تھوڑی دیر کے لیے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دنیا میں بھیج دیں اور ان کی مجلس میں اس امت کے تمام صحابہ اور امم سابقہ کے تمام صحابہ اور اس امت کے تمام اکابر اولیاء اللہ اور امم سابقہ کے تمام اولیاء اللہ موجود ہوں اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار اللہ کہیں اور تمام صحابہ اور اولیاء اللہ ایک بار اللہ کہیں, تو بتائیے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اللہ سب سے بڑھ جائے گا یا نہیں؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو کیفیت احسانی حاصل ہے وہ کسی کو حاصل نہیں. معلوم ہوا کہ کیفیت احسانی اصل چیز ہے. جس کی کیفیت احسانی جتنی قوی ہوتی ہے اسی اعتبار سے اس کا عمل مقبول ہوتا ہے, اور جس کو یہ کیفیت جتنی زیادہ حاصل ہوتی ہے اتنی ہی تیزی سے وہ اللہ کا راستہ طے کرتا ہے. جیسے بعض جہاز چھ گھنٹے میں جدہ پہنچتے ہیں اور بعض تین گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں بوجہ زیادہ اس ٹیم کے. جس کی احسانی کیفیت قوی ہوتی ہے اس کی رفتار سلوک میں بہت تیزی آ جاتی ہے, وہ بہت جلد اللہ تک پہنچتا ہے. اسی لیے بزرگوں نے فرمایا کہ اپنی تنہائیوں کی عبادتوں سے لاکھ درجہ بہتر سمجھو کہ کسی صاحب نسبت کے پاس تھوڑی دیر بیٹھ جاؤ, وہاں تمہیں پکی پکائی مل جائے گی. مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر سیب خریدنا ہو تو بازار اور منڈی سے مت خریدو, سیب کے باغ میں چلے جاؤ, بازار میں تو باسی اور گلا سڑا سیب ملے گا اور بازار کے گرد و غبار اور دھوپ کی گرمی سے الگ سابقہ پڑے گا اور باغ میں تازہ تازہ سیب پا جاؤ گے. تو اللہ والوں کے پاس بیٹھنا گویا سیب کے باغ میں بیٹھنا ہے. اگر ان کے یہاں سوتے بھی رہو گے تو ان کی نسبت میں اللہ کے سیب کی خوشبو ملتی رہے گی. میرے شیخ حضرت مولانا شاہ ابرار الحق صاحب دامت برکاتہم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص رات کی رانی کے نیچے چارپائی بچھا کر سو جائے مگر صبح جب اٹھے گا تو دماغ تازہ ملے گا. اسی طرح اولیاء اللہ کی خانقاہوں میں اگر کوئی سو بھی جائے, تہجد بھی نہ پڑے تو بھی قلب میں نور پہنچ جائے گا. سائنسدانوں کے نزدیک تو انسانوں کی سانس میں کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتی ہے لیکن انبیاء علیہ السلام کی سانس میں اور اولیاء اللہ کی سانس میں صرف کاربن ڈائی آکسائڈ نہیں ہوتی, ان کے پاکیزہ انوار کو سائنسدان کیا جانے. انفاس نبوت صحابہ ساز ہوتے ہیں, انفاس اولیاء اولیاء ساز ہوتے ہیں, کیونکہ ان کے قلب میں اللہ کا نور بھرا ہوا ہے. جلے بھنے دل سے جو سانس نکلتی ہے اس میں وہ انوار شامل ہوتے ہیں جو دوسرے دلوں میں نفوذ کر جاتے ہیں. لیکن صحبت اہل اللہ کے باوجود جن لوگوں کے سلوک میں دیر ہو رہی ہے وصول اللہ نصیب نہیں ہو رہا ہے, وہ کسی نہ کسی گناہ میں مبتلا ہے. ذکر بھی کرتے ہیں لیکن ذکر سے جہاں نور پیدا ہوا پھر بد نظری کر کے یہ کوئی گناہ کر کے اسے بجھا دیا. مولانا رومی نے اس کی عجیب مثال دی کہ ایک شکایت سے
دو چور ایک گھر میں داخل ہوئے, 800 سال پہلے کی حکایت بیان فرما رہے, جب دو چکماک پتھر کو آپس میں رگڑ کر اندھیرے میں روشنی کی جاتی تھی, دونوں میں آپس میں یہ طے ہوا کہ ایک تو مال لوٹے گا اور دوسرا یہ کام کرے گا کہ مالک مکان جب روشنی کے لیے پتھر رگڑے گا تو تم اس روشنی پر انگلی رکھتے رہنا تاکہ روشنی نہ ہونے پائے اور مالک مکان دیکھنے نہ پائے. چنانچہ مالک مکان کو شبہ ہوا کہ گھر میں چور آ گئے ہیں اور چوری ہو رہی ہے, تو اسے چکماک رگڑا کہ روشنی ہو, تو دوسرے چور نے اس پر انگلی رکھ دی. جب وہ پتھر کو رگڑ کر روشنی کرنا چاہتا تھا, چور اس پر انگلی رکھ دیتا تھا اور روشنی بجھ جاتی تھی. مولانا فرماتے شیطان بھی اسی طرح بعض سالکین کے نور پر انگلیاں رکھ رہا ہے. جب سالک نے اللہ اللہ کی تلاوت کی, شیطان نے فوراً اس کی آنکھوں سے کسی عورت کو دکھا دیا, کسی لڑکے کی عشق میں مبتلا کر دیا, دل میں گندے خیالات میں مبتلا کر دیا. لہذا گناہوں کی وجہ سے اور مستقل نافرمانی کے سبب عمر گزر گئی اور یہ شخص صاحب نسبت نہ ہو سکا, حالانکہ رات دن خانقاہوں میں اولیاء اللہ کے جھرمٹ میں رہتا ہے, ابدال اور اقاطیب کے ساتھ رہتا ہے, ذکر و تلاوت بھی کرتا ہے لیکن گناہوں سے نہیں بچتا, اس لیے اس کا نور تام نہیں ہوتا اور یہ محروم رہ جاتا ہے. لہذا جو شخص چاہے کہ اس کا نور تام ہو جائے, وہ اللہ والا ہو جائے, وہ گناہ سے ایسے بچے جیسے کسی خوبصورت تام سے بچتا ہے. بزرگوں نے فرمایا کہ گناہوں سے اس لیے بھی بچو کہ گناہ ہم کو محبوب حقیقی تعالی شانہ سے دور کرتا ہے. مولانا رومی نے کتنے درد سے دعا مانگی ہے, یار شبرا روز مہجوری مدے, یار شبرا روز مہجوری مدے, جن کو اے اللہ اپنے راتوں میں اپنی یاد کی توفیق دی ان کو جدائی کا دن نہ دکھائیے. یعنی رات میں جنہوں نے اللہ اللہ کیا, تہجد پڑھی, آپ کو یاد کیا, اے اللہ دن میں ان کو گناہ سے بچائیے, ایسا نہ ہو کہ دن میں ہم آپ کی عظمتوں کے خلاف اپنی بندگی کو استعمال کر لیں, اپنی نگاہوں سے آپ کی مرضی کے خلاف دیکھ لیں, کیونکہ عبادت اللہ تعالیٰ کی محبت کا حق ہے اور گناہ سے بچنا اللہ تعالیٰ کی عظمت کا حق ہے. اللہ تعالیٰ کے دونوں حق ادا کیجیے اور ولی اللہ بن جائیے.